بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم. ناظرين كرام، اللہ مالک الملک نے انسان کو پیدا کیا اور انسانیت میں سے اللہ تعالیٰ نے اپنی پسندیدہ شخصیات کو چنا. ان چنیدہ شخصیات میں سے سب سے اعلیٰ شخصیت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کے متعلق قرآن مجید یہ پیغام دے رہا ہے، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، اللہ مالک الملک نے آپ کو جس نرمی سے نوازا تھا، یہ نرمی بہت ہی اہمیت کی حامل ہے. آج ہماری گفتگو کا محور بھی یہ ہوگا، نرمی اور اس کی اہمیت. عربی زبان میں نرمی کو الرفق کہا جاتا ہے، اور الرفق يرفق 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 سے ہے، جس کا مطلب ہے نرم برتاؤ، مہربانی کا سلوک، نرمی اور مہربانی سے پیش آنا. اور عربی زبان میں الرفق نرم اور آسان چیز کو بھی کہتے ہیں. اور اگر ارفق يرفق ارفاق استعمال ہو، اس کا مطلب یہ ہے نفع دینا، نرمی کا سلوک کرنا. بندہ مومن جب نرمی کا سلوک کرتا ہے تو مالک الملک اس کی کوششوں اور کاوشوں کو نفع مند بنا دیتا ہے. ترفق علیہ، سہارا لینا. انسان جتنا بھی کمزور ہو، اگر اس کے اندر نرمی آ جائے تو اس کو بہت سارے سہارے مل جاتے ہیں. ترافق یترافق ترافقا، اگر استعمال ہو تو اس کا مطلب ہے کہنی، یا تکیہ پر ٹیک لگانا، مدد چاہنا. انسان جو نرمی اختیار کرتا ہے، حقیقت میں جس طرح تکیے پر ٹیک لگانے والا بڑا ہی پرسکون اپنے آپ کو خیال کرتا ہے، ایسا ہی نرم مزاج لوگوں کی زندگی بڑی ہی خوبصورت اور بڑی ہی آسانی سے گزرتی ہے. نرم مزاج لوگوں کی زندگی بڑی ہی خوبصورت بن جاتی ہے، اور بڑے ہی احسن انداز سے اپنی زندگی کو وہ گزارتا ہے. چنانچہ لیس فرماتے ہیں، الرفق لین الجانب وهو خلاف العنف. الرفق کا مطلب یہ ہے انسان اپنے قول و عمل میں نرمی کو غالب کر لے، اور ہر قسم کی شدت اور ہر قسم کی کشمکش سے اپنے آپ کو دور کر لے. اصطلاحی اعتبار سے علماء لکھتے ہیں، الرفق لین الجانب بالقول والفعل والاخذ بالاسهل وهو ضد العنف. انسانی زندگی میں انسانی رویے اور زاویے مختلف ہیں، ہر رویے اور ہر زاویے میں
قول و عمل پیش کرتے ہوئے نرمی کو غالب رکھے اور آسان چیز کو اختیار کرے اور ہر قسم کی شدت اور کشمکش سے اپنے آپ کو دور کر لے۔ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ سوال کرتے ہیں، تدرون ما الرفق، جانتے ہو رفق اور نرمی کیا ہے؟ قالوا لا یا ابا محمد، اے ابو محمد ہم نہیں جانتے۔ قال ان تضع الامور في مواضعها، الشدة في موضعها، واللين في موضعه، والسيف في موضعه، والسوط في موضعه، ہر چیز کو اس کے مقام پہ رکھنا، سختی کو اس کی جگہ پہ، نرمی کو اس کی جگہ پہ، تلوار کو اس کی جگہ پہ اور کوڑے کو اس کی جگہ پہ رکھنا، یہ رفق ہے۔ یعنی ایک انسان ہر چیز کے حقوق کو، ایک انسان ہر چیز کے حقوق کا خیال رکھتا ہے تو وہ اپنے آپ کو نرم مزاج بنا سکتا ہے۔ اس لیے ہشام ابن عروہ بیان کرتے ہیں اپنے باپ سے کہ نرمی یہ حکمت و دانائی ہے، مکتوب فی الحکمہ، الرفق رأس الحکمہ، حکمت کی کتابیں اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ سب سے بڑی حکمت الرفق نرمی ہے۔ نرمی حقیقت میں انسانی بصیرت، انسانی فہم و فراست اور فقاہت کی علامت ہے۔ ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ تو یہ بھی کہا کرتے تھے، ان من فقہ الرجل رفقه فی معیشتہ، ایک آدمی کی فقاہت اور بصیرت کی دلیل یہ ہے کہ اس کی معیشت میں رفق ہو، کہ وہ اپنی معیشت کو بڑے احسن انداز سے چلانے والا ہو اور اس میں نرمی کو غالب رکھنے والا ہو۔ تیسری بات، نرمی بہت بڑی بھلائی اور خیر کا نام ہے۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا اراد اللہ باہل بیت خیرا ادخل علیہم الرفق، مالک الملک جب کسی کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں تو پھر اس پر نرمی کو نازل فرما دیتے ہیں، پھر ان میں نرمی کو پیدا کر دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے ایک دوسری حدیث میں فرمایا، ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، من اعطی حظه من الرفق فقد اعطی حظه من الخیر ومن حرم حظه من الرفق حرم حظه من الخیر، جو شخص نرمی دیا گیا ہے تو وہ تو خیر والبھلائی کا بہت بڑا حصہ دیا گیا ہے، اور جو نرمی سے محروم کر دیا گیا ہے تو اس کو تو بہت ساری خیر اور بھلائی سے محروم کر دیا گیا ہے۔ اللہ مالک الملک ہم میں نرمی پیدا فرمائے اور ہمارے قول و عمل میں نرمی کو غالب فرمائے۔ ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے، نرمی جس کے نصیبے میں ہو جائے وہ بہت بڑی خیر اور بھلائی دیا گیا ہے، جس کی روشنی میں زندگی گزارنے والا
دنیا اور آخرت کی بھلائیوں کو اکٹھا بھی کر سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ بات سمجھائی تھی کہ نرمی یہ محبت الہی کا سبب ہے۔ جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، ان اللہ اذا احب اہل البیت ادخل علیہم الرفق، اللہ تعالی جب کسی گھر والوں کو پسند کرتے ہیں تو ان پر نرمی کو داخل فرما دیتے ہیں۔ اور دوسری روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ رفیق یحب الرفق ویرضاه ویعین علیہ ما لا یعین علی العنف، اللہ مالک الملک خود بھی رفیق ہیں اور رفق اور نرمی کو پسند فرماتے ہیں اور اس پہ راضی ہوتے ہیں، اور جتنی اللہ مالک الملک کسی کی نرمی پر مدد کرتے ہیں اتنی سختی پر مدد نہیں کرتے۔ بلکہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ تعالی رفیق یحب الرفق ویعطی علیہ ما لا يعطي على العنف، اللہ مالک الملک خود بھی رفیق ہے اور رفق کو پسند کرتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالی نرمی پر جو انعامات دیتے ہیں، جو عطائیں کرتے ہیں، وہ انسان کو سختی پر نصیب نہیں ہوتی۔ اس لیے ابن ابی خالد بیان کرتے ہیں، الرفق یمن والخارق شؤم، نرمی یہ خوش قسمتی ہے اور سختی انسان میں آ جائے، اکھڑ مزاجی ہو تو یہ بہت بڑی نحوست بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بیٹے عبداللہ سے فرماتے ہیں، نرمی یہ ہے، تکون ذات انا، آپ کے اندر حلم بردباری ہو، فتلاین الولا، اور تم ولی الامر ولات کو، ذمہ داروں کو بھی نرم کر لو اور ان کے ساتھ بھی اچھے انداز سے ہم کلام ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ بات سمجھائی تھی کہ نرمی یہ انسان کو دنیا میں بھی نفع دیتی ہے اور آخرت میں بھی یہ نفع مند ثابت ہوگی۔ قیس ابن ابی حازم رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، کان یقال من یعطی الرفق فی الدنیا نفعہ فی الآخرہ، جس کو دنیا میں نرمی عطا کر دی گئی ہے یہ نرمی اس کو آخرت میں بھی فائدہ دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، بینما کلب یطیف برکیہ کاد یقتلہ العطش اذ رأت بغی من بغایا بنی اسرائیل فنزعت موقها ای خفها فاستقت له به فغفر لها۔ ایک مرتبہ ایک کتا سخت پیاس کی وجہ سے زبان سے مٹی کو چاٹ رہا تھا، قریب تھا کہ پیاس جان لیوا ثابت ہو جائے۔ بنی اسرائیل کی عورتوں میں سے ایک بغی نے بنی اسرائیل کی عورتوں میں سے ایک نافرمان اور بدکار عورت نے جب یہ ماجرہ دیکھا
فنزعت نوقها، اس نے اپنے موزے کو اتارا، فاستقت له، پانی لیا اور کتے کو پلا دیا. مالک الملک کو یہ عمل اتنا پسند آیا، فغفر لها، اس کے گناہوں کو بخش دیا گیا. ایک بندہ مومن اپنے اندر نرمی پیدا کر لے، ہر قسم کے تشدد سے باز آ جائے، کشمکش کی زندگی سے نکل کر سکون اور امن والی زندگی، حلم بردباری والی زندگی، انہدام والی زندگی کو پسند کرے اور اپنے رویے بھی ایسے درست کر لے، تو مالک الملک اس سے کتنا خوش ہوں گے. اور پھر انہدام والی زندگی کو اختیار کر لے اور ایک مسلمان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرے، تو مالک الملک اس سے کتنا خوش ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرما دیا تھا، ارحم من فی الارض يرحمك من في السماء، تم دنیا میں دنیا والوں سے نرمی اور رحم کو غالب رکھو، تم اہل زمین پہ رحم کرو، نرمی کا برتاؤ کرو. يرحمك من في السماء، آسمانوں کا مالک تم پہ رحم فرمائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، ارحم امتی بی امتی ابو بکر، لوگو میری امت میں سے سب سے زیادہ رحم دل اور امت کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرنے والے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے. واشدهم فی امر اللہ عمر، اور دین کے اندر، وَأَشَدُّهُمْ فِي أَمْرِ اللَّهِ، اور اللہ تعالیٰ کی اوامر میں مضبوط ترین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وَأَصْدَقُهُمْ حَيَاءً عُثْمَان، اور سب سے زیادہ حیاء والے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وَأَقْرَوْهُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ أُبَيُّ بْنُ كَعْبِ، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین میں سے سب سے بڑے قاری عبی بن کعب ہیں. وَأَفْرَضُهُمْ زَيْدُ بْنُ ثَابِتْ، اور میراث اور وراثت کے مسائل اور فرائض کے متعلق علم رکھنے والے زید بن ثابت ہیں. وَأَعْلَمُ بِالْحَلَالِ وَالْحَرَامِ مُعَاذِ بْنُ جَبَلْ، اور حلال و حرام میں سب سے زیادہ ماہر، حلال و حرام کی تعلیمات میں سب سے زیادہ ماہر معاذ بن جبل ہے. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَمِينٌ وَأَمِينُ هَذِي الْأُمَّةِ ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ، ہر امت کے امنا ہیں، اس امت کے امین ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. ناظرین کرام، میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہم سب کو نرم مزاج بنائے اور ہمارے اندر نرمی پیدا فرمائے، اور سب سے بڑی نرمی برتنے والے سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت نصیب فرمائے. وما علی الا البلاغ.